السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے مورنی۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تو میری پری پیکر کا نام ابناز ہے۔ وہ جیسے ہی دیکھتی ہے تو وہ شہزادہ، مطلب ابناز کا شہزادہ، اس کے پاس بیٹھا تھا۔ کیا اس نے میری ساری باتیں سن لی؟ وہ ابھی سوچ رہی تھی کہ وہ بولتا ہے۔ آج انتظار کرنا پڑا، اس کے لیے معذرت۔ تو مجھے کیا، تم؟ وہ اسے گھورتا ہے، مطلب آپ دیر سے آئیں یا جلدی، مجھے کیوں بتا رہے ہیں؟ ابناز کے لہجے میں نہ چاہتے ہوئے بھی ناراضگی تھی۔ اس شخص کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے، جبکہ مورنی کو اب غصہ آ جاتا ہے۔ وہ واپس جانے کے لیے اٹھتی ہے، مگر وہ اسے بازو سے پکڑتا ہے۔ معذرت کی تو ہے تو کچھ دیر کے لیے بیٹھ جاؤ، ویسے بھی میں آج پریشان ہوں۔ وہ اس سے دور ہو کر بیٹھ جاتی ہے۔ شکریہ، مجھے آج اپنے والدین کی بہت یاد آ رہی ہے۔ آج کے دن ان کی وفات ہوئی تھی۔ بتاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ابناز جلدی سے اس کے پاس جاتی اور اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتی ہے۔ شہزادے، آپ کا دکھ میں سمجھ سکتی ہوں۔ میں نے بھی اپنی امی کو کھویا ہے اور والدین کے کھونے کا دکھ بہت بڑا ہوتا ہے۔ آپ صبر کیجئے۔ جب وہ رونا بند نہیں کرتا تو مورنی بھی رونا شروع کر دیتی ہے۔ پری پیکر، یہ میں نے کیا کر دیا؟ تم رونا بند کرو۔ وہ پریشان ہو گیا تھا۔ دیکھو، میں اب نہیں رو رہا۔ وہ جلدی سے آنسو صاف کرتا ہے۔ مورنی اس کی بچوں والی حرکت پر روتے روتے ہنستی ہے اور وہ مدہوش سا اس کی ہنسی میں کھو جاتا ہے اور دل میں اس کے ہمیشہ خوش رہنے کی دعا کرتا ہے۔ کیا کسی نے دیکھا ہے خزاں کے موسم میں کھلتا ہوا گلاب؟ کیا کسی نے دیکھا ہے گپ اندھیری راتوں میں 14ویں کا چاند؟ کیا کسی نے دیکھا ہے یالا باری کے موسم میں گرمائش دیتا سورج؟ کیا کسی نے دیکھا ہے صحرا میں بہتا ہوا سمندر؟ کیا کسی نے دیکھا ہے بادلوں کے بغیر برستی ہوئی بارش؟ ہاں، یہ سب نظارے محتاج تھے بس اس کی جھرنے جیسی ہنسی کے۔ پھر سب ناممکن منظر ممکن ہو گئے۔ گر میری آنکھوں سے دیکھو تو، جو فقط اس کی ہنستی ہوئی آنکھوں میں قید ہیں۔ وہ سرگوشی میں اس کے کانوں میں امرت گھول رہا تھا اور مورنی بھی اس کے اس خوبصورت اور منفرد اظہار پر بہت خوش اور سرشار تھی۔ ابناز اپنا سر اس کے کاندھے پر رکھتی ہے اور کتنی دیر تک وہ باتیں کرتے رہتے ہیں۔ ابناز، کیا تم مجھے اپنی زندگی میں شامل ہونے کی اجازت دو گی؟ وہ بس اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہتی ہے اور پھر اپنی نظریں جھکا دیتی ہے۔ وہ اسے بہت ہی خوبصورت سا ہار پہناتا ہے۔ پھر وہ اسے کہتی ہے، مجھے اب جانا ہوگا۔ وہ جلدی سے اٹھتی ہے۔ پھر کب ملو گی؟ پتہ نہیں۔ اور پھر وہ چلی جاتی ہے۔ مورنی، آج میں بہت خوش ہوں۔ بالآخر تم نے اس وادی کے آقا کو اپنے پیار کے چنگل میں پھنسا لیا۔ مانگو، آج جو بھی مانگو گی تمہیں ملے گا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم جادوگر؟ کس کے بارے میں بات کر رہے تھے؟ تم جس شخص سے مل کر آ رہی ہو وہی تو ہے اس وادی کا آقا، ذل۔ کیا اس کا نام ذل ہے؟ وہ آقا ہے اس وادی ذل کا؟ یہ سن کر وہ سکتے میں چلی جاتی ہے۔ آقا، معاملہ بگڑتا جا رہا ہے۔ وہ جادوگر اس مورنی کے ساتھ مل کر ہماری وادی کے تمام لوگوں کو اپنے قابو میں کر رہا ہے۔ سنا ہے وہ مورنی بے انتہا خوبصورت ہے اور یہی وجہ ہے جو بھی اس کے قریب جاتا ہے وہ اس کے سحر میں قید ہو جاتا ہے اور جادوگر کی غلامی قبول کر لیتا ہے۔
مگر آقا یہ بات بھی سنیے کہ وہ مورنی مجبوری میں یہ کام کر رہی ہے۔ نہیں جہاں، مجھے تو یہ سب اس جادوگر کی سازش لگ رہی ہے، اور یقیناً اس کا اگلا حملہ ہمارے محل پر ہوگا، اور وہ مجھے بھی اپنے جادو سے قید کرنا چاہتا ہے۔ تو اس سے پہلے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو، مجھے اس مورنی کو قید کرنا ہوگا۔ تمہارے مطابق وہ مجبور ہے تو فی الحال اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھانا ہوگا، اور میرے لوگوں کو تکلیف دینے اور نقصان پہنچانے کے جرم میں اسے سخت سے سخت سزا دی جائے۔ وہ مجبور ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا۔ ابھی آپ تیاری کریں، میں خود اس مورنی کو ڈھونڈنے جاؤں گا۔ نہیں، کبھی نہیں، میں ایسا ہرگز نہیں کروں گی۔ تم ذلیل، گھٹیا، کمینے انسان، کبھی نہیں کروں گی میں ایسا۔ اچھا، کیا واقعی تم ایسا نہیں کرو گی؟ ہاں بولو۔ ریڈ ہیڈ پہنے اس خوفناک شکل والے نے اس معصوم خوبصورت سی لڑکی سے کہا، جو پنک فراق پہنے بلیک اوشن جیسی کالی سی آنکھوں سے اس درندہ صفت شخص کو نہایت حقارت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ آخری بار کہتا ہوں، سوچ لو، جو کہتا ہوں ویسا ہی کرو، ورنہ دوسری صورت میں تم جانتی ہو میں تمہارے ساتھ جو کروں گا سو کروں گا، لیکن تمہارے باپ کے ساتھ؟ یہ کہتے ہی اس شخص نے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں، تم ایسا کچھ نہیں کرو گے میرے بابا کے ساتھ۔ دیکھو، ہم نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ ہم تو غلطی سے اپنی دنیا سے یہاں آئے، کیسے یہ تو ہم نہیں جانتے، پر دیکھو، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، میرے بابا کے ساتھ کچھ نہ کرنا۔ اس شخص نے بے دردی سے اس لڑکی کے لمبے بورے بالوں کو پکڑا۔ چھوڑو تو پھر میری دنیا میں آؤ، میرا ساتھ دو، پھر ہم دونوں مل کر ان لوگوں پر حکومت کریں گے۔ تم میری ملکہ بن جاؤ، تم اپنے حسن سے یہاں کے لوگوں پر اپنا سحر پھونکنا، اور میں اپنے جادو سے۔ تم نہیں جانتی، یہاں کے لوگ حسن کے دیوانے ہیں، اور نہ جانے کئی سالوں سے انہوں نے ایسا مکمل حسن نہیں دیکھا ہوگا۔ یہ لوگ تمہارے ایک حکم کے منتظر ہوں گے، اور تم جو کام کہو گی، چاہے وہ اچھا ہو یا برا، یہ سب کر گزریں گے۔ تو بتاؤ، کرو گی؟ مجھے سوچنے کے لیے وقت دو۔ وقت ہی تو نہیں ہے مورنی، تمہارے پاس صرف آج رات کا وقت ہے، اور مجھے ہاں میں جواب چاہیے۔ انکار کی صورت میں تم اپنے بابا جان کو کھو دو گی۔ مورنی کی آنکھوں میں اپنی بے بسی پر آنسو آ گئے تھے۔ کیا کروں، وقت بہت کم ہے، اور فیصلہ کرنا اتنا ہی مشکل۔ جہاں بھائی، ہاں، اب وہی مجھے اس مصیبت سے نکال سکتے ہیں۔ وہ جلدی سے جہاں کے گھر جاتی ہے، مگر وہ وہاں نہیں ہوتا۔ وہ اس کا بے چینی سے انتظار کر رہی تھی، مگر اس کے بھائی کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ شام تک وہ گھر ہی بیٹھی رہتی ہے۔ دوسری طرف جہاں آقا کے پاس تھا۔ آقا، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی تھی، اگر آپ کا حکم ہو تو۔ جہاں، تم میرے خاص بندے ہو، تمہیں کب سے اجازت کی ضرورت پڑ گئی؟ وہ آقا، آپ اپنا کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اگر ایک بار مورنی سے مل لیتے۔ ذل کو غصہ تو آتا، مگر وہ ضبط کر جاتا ہے۔ جہاں، آخر کیوں تم اس مورنی کا ساتھ دینا چاہتے ہو، جب کہ تم اچھی طرح سے جانتے ہو اس کے آنے کی وجہ سے وادی کس حد تک برباد ہو گئی ہے، مگر پھر بھی تم پتہ نہیں کیوں اس کا ساتھ دے رہے ہو۔ آقا، بس ایک بار صرف میرے لیے اس کی بات سن لیں۔ کیا مطلب، تم مل چکے ہو اس سے اور مجھے بتانا بھی گوارا نہیں کیا؟ وہ آقا، میں آپ کو بتانا چاہتا تھا، مگر آپ کچھ دنوں سے بہت مصروف تھے، مگر پھر بھی میں شرمندہ ہوں۔ ذل کو جب اپنی مصروفیت یاد آتی ہیں تو اس کا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ جاتا ہے۔ اسے اپنی پری پیکر کا سراپا یاد آتا ہے۔
कल तुम इसे ले आना, मैं इसकी बात सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से सुनूंगा। और जहाँ मेरी बात याद रखना, अगर मुझे इसकी बात पर थोड़ा सा भी झूठ नजर आया तो फिर इसे मैं जो भी सजा दूंगा तुम कोई दखल अंदाजी नहीं करोगे। जो हुक्म आपका आका। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी दरख्वास्त कबूल की। फिर जहाँ चला जाता है। इस मोरनी का किस्सा ख़त्म हो जाए फिर मैं इस महल की होने वाली मलका को हमेशा के लिए यहाँ ले आऊँगा। जुल इस परी पैकर के बारे में ही सोच रहा था और वो आज रात इससे शादी की बात करने का फैसला कर चुका था। जहाँ जैसे ही घर में दाखिल होता है अबनास को घर में देखकर बहुत खुश हो जाता है। गुल मेरी प्यारी बहन। भाई शुक्र है आप आ गए, मैं सुबह से आपका इंतज़ार कर रही थी। वो मैं आका के साथ था तो इसलिए आज देर हो गई। तुम बताओ क्या बात करनी है? अभी रहने दो, ये बताओ तुमने कुछ खाया भी है या सुबह से भूखी बैठी हो? मोरनी मासूम सी शक्ल बनाकर जाहा की तरफ देखती है। वो भाई आपके इंतज़ार में मैं तो भूल गई। गुल तुम भी ना हद करती हो। जाहा अबनाज के लिए खाना बनाता है, फिर अबनाज अपने भाई के साथ खाना खाती है। चलो अब बताओ गुल, क्या बात तुमने बतानी थी? भाई वो काला रात जादूगर ने मुझे सिर्फ आज रात का वक्त दिया है। अब बताएं मैं क्या करूं? तुम किसी भी सूरत इसकी बात नहीं मानोगी। तुम्हें पता है इसने गुल को ज़बरदस्ती अपना बनाना चाहा। मेरी बहन भी तुम्हारी तरह खूबसूरत थी। इसने इस जादूगर की बात नहीं मानी थी और अपनी जान दे दी। इसकी वजह से मैंने अपनी बहन को खो दिया। अब फिर से मैं ये दुख बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। जाहा रो रहा था। भाई आप परेशान मत हो, इस जादूगर का खात्मा हम मिलकर करेंगे। मैंने आका से बात कर ली है। तुम कल तैयार रहना, आका तुम्हारी बात सुनेंगे। देखना आका भी तुम्हारी मदद करेंगे। मैं बहुत खुश हूँ गुल, तुम बहुत जल्द आज़ाद हो जाओगी। मोरनी आका के जिक्र पर महज मुस्कुराती है क्योंकि जादूगर के मुताबिक वो जिसे पसंद करती थी वही तो आका थे, इस वादी जुल्फ का, जो कि इस आका के नाम से जानी जाती थी। अब वो दोहरी मुश्किल में थी। भाई मुझे बहुत अहम काम करना है, कल मैं आ जाऊंगी। मगर गुल रात हो रही है, तुम आज यहीं रह जाओ। कल से मैं आपके पास रहूंगी, बस सिर्फ आज रात जाने दें। ठीक है गुल, अपना ख्याल रखना। परी पैकर आज इतनी देर लगा दी तुमने, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें।